تو سلام مولا اشرف الانبیاء والمرسلین تیری سرحد تے ترے محمل آئے کہیں ملک دی قید گزارے جابرہ دہن وال کھلے مستوراں دے رات روندے ایک بھی سمجھو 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 تیری سرحد تے ترے محمل آئے تے کہیں ملک دی قید گزارے ہنوال کھلے مستوراں دے رات روندے ایک بھی سن سو جابرہ دے کوئی امال مسائب آبی بھی ہے جیڑی کافل دی سالارے غازی دی قبر تے جھان کے آدھے مولا ہوں پور دے چھوٹے بالا دن ساڑا غازی رشتہ آدھے مولا کوئی پرددار ہے کوئی بی بی ہے جیڑی محمل تو نہیں لاندی کدی نہ رو پچھلے مائک دا آواز تھوڑا زیادہ کرو میں پھر آنکھ دینا ہاتھ نہ بنو میں پھر آنکھ دینا میں لفظ بدل رہا جابرہ دے کوئی ام المصائب او بی بی ہے جیڑی ٹرن کولوں لاچارے وائیوں پور دے چھوٹے بالا دل ساڑا غازی رشتہ کبھی نہ رہو کبھی نہ رہو اچھا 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 بزرگا دن واتاک جابرہ دے تیری سرحد تے ترے محمل آئے کہیں ملک دی قید گزارے ہنوال کھلے مستوراں دے رات روندے ایک بھی جابرہ دے کوئی ام المصائب آبی بھی ہے جیڑی ٹرن کولوں لاچارے وائی پور دے چھوٹے بالا دن ساڑا غازی رشتہ ترے بہنا ٹریاں شام بچوں تے آئیاں چہلم کرن بھرادا وہ ہاتھ کھلے ہوئے ویکھے پھپیاں دے کیتا شکر سجاد اے توڑے دل دا درد ہے توڑے دل دا درد ہے میں نوکر ہاں بابا ہاتھ نہ بنو میں توڑا نوکر ہاں جتنے بزرگوں میں توڑا نوکر ہاں میں نوکر ہاں بابا میں نوکر ہاں بابا میری نوکری جو ہے میں نے حکم ہوئے ہے جو صرف مسائب پڑھنے پھر سنو بین ایک باری میں نے دسو میں کی پڑھے ہے ترے اچھا بولو نا ترے بھیڑا ٹوریاں اے بڑا عرصہ پہلے دی گل لے اے جدوں پہلی دفعہ میں باندھ ممبر تے پڑھیا تو آڈے اور بزرگ اٹھ کے کھڑے ہو گئے انہاں میں روکیا حسین دا ذاکر رک جا کے میں پڑھے سائی میں پڑھے ہے ترے بہنا ٹوریاں
आदे जिंदगी गुजर गई है मैं भी अली दियां धियां नूं वधा रोना एक बार यूं जा आख जिवें मेरा दिल मैं आख्या किवें आखां बुजुर्ग मातम करके आदे इंज पढ़ आदा पिया त्रै लाशां टुरियां ओ शाम विचों आइयां चहलम करन फिरादा हाथ खुले हुए वेखे फुबियां दे कीता शुकर सज्जाद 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 खुदा दा ते बहु रुनाए कबर अब्बास उते हाथ नप के आन दिमादा गाजी दी कबर दे नाल बह के आदा उठी देख चाचा तेन मिलन आईए जिन्नू टुरन दा डहनाई कबर तू बाहर आए कूफे टुरिए शाम टुरिए तो ओथे ही टुरिए जिथे टुरन दा राह नहीं मरहबा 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 छुट गई कैदा एक मुहारी आसमान दो देख क्या दो मेरे अल्लाह नित मुसाफिर वलदेन कदी तो सुन सा जो अली दियां धियां ही वाल करो इतनी हाय करो नाल अल्लाह मोमिन कबर च गवाह बन जाए जी जी सर ते मातम करना लाजदार नौकर भाई नौकर इस एडे दर्दा नाल वैन की एदा वैन आलिया दे महमल नाल टकरा गया मेरी सैन महमल दा पर्दा हटाया सज्जाद महमल रोक अम्मा हुक्म करो के बड़े बीबी आदि वन उसनु बोला सैयदा दे अम्मा कौन है बीबी आदि मेरे शबीर दा ज़ादार सैयदा दे क्यों बुलावा बीबी आदि वे सज्जा जेड़ा एडे औखे दौर च मेरे भेरावां नूं रोंदा है मैनूं बड़ा चंगा लगदा है शर्मा के नहीं रोना इस वेड़े नूं शर्मा के कदी भी नहीं रोना मरहबा जी आओ आखिर तक आंसू वेख रहा है हाय सुन रहे सजाद टुर पे उम्र आई 24 साल ते कमर आई ए दाढ़ी सफेद सजाद फुफी दा अखा मन के उस मोमिन दे करीब आ गए मोमिन दी हालत आई जानूंगा ते सर रख के हुसैन नूं रो रहे हुण हुण वेख समा कितने हाजिर बैठे हो सजाद मथे ते हाथ रख के आदे नो बंदे खुदा मेरा सलाम होवी मोमिन रोंदियां अखी नाल वेख के आदे बुढ़ड़ा मेरा भी सलाम होवी सैयदा दे मैं बुढ़ड़ा नहीं मैं बीमार हाय आदे बीमार ता इलाज करा इमाम फरमाया बीमारी ओ लगी है जिदा इलाज केड़ी बीमारी इत्थे सारे शिया है करे आए भाई सैयदा दे गैरत कित्थों लगी आई बाजारा चुकी में लगी आई सैयदा दे क्या दसावा मैं मावा दे सामने बदमाश नच दे वेखे अल्लाह थोड़ा सरदा मातम कबूल फरमावे अल्लाह थोड़ी हाय कबूल फरमावे अल्लाह थोड़ा पुरसा कबूल फरमावे मुसाफिर भूल गए तरा डसा सैयदा दे मैं भूलन वाला नहीं मुसाफिर तेन कोई चीज चाहिए तो मैं देवा सैयदा दे मैं मंगन वाला भी नहीं रुकिया क्यों है सजादा दिन तेरा रोवण सुन के इमाम दा चेहरा वेदा रहा आदे मुसाफिर तेरे कबीले दा मैंने पता नहीं तेरे नाम दा पता नहीं मगर तेरा चेहरा वेख के मैंने इंज लगदा है किसे शरीफ घर दा उजड़िया पर मरहबा मरहबा लमाले दे नौकर जेड़े हाय करके रो रहे ए 2 मिनट जेड़े मैं मुसाहिब पढ़ना है ना यही मेरी मजलिस है और यही मेरी इस वास्ते मैं इतना पढ़ गया इमाम दा चेहरा वेख के आदे मुसाफिर मैं गल्लां करदा ते तेरी रात वधदी है ओ आखिर तक तेरी हाय मैन दसी
کتھے المالے دا ماتمی ہے آدھے مسافر میرا دل کر دے میں تیرے نال کوئی بھلا کرا سید آدھے تیری بڑی مہربانی بڑے عرصے بعد کہیں کہ بھلا کرا نہیں تو غازی دے بعد بندیاں ہی ماری ہے جی میں بے وار سانو بری مرحبا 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 اللہ تعالیٰ سردہ ماتم قبول فرماوے آلیہ توڑی ہائے قبول فرماوے سید آدھے عباس دے لہن دے بعد بندے آئے نے مارے جے میں بے وارسانو مرین دے سجاد دا ہاتھ ناپ لے آئے مجلس سے اے جملہ سنے آئے یقیناً مسلط ہائے کر سو سجاد آدھے کیڑا بھلا کر سے آدھے تیری اکھاں چوراتے فرمایا ہاں آدھے تو 2 میل دور ایک بستی ہے سید آدھے کیڑی بستی مومن آدھے کربلا کربلا دنا آئے سید آدھے کیوں لے ویلے آدھے اتھے او ستے پین جڑے لا علاج مرضان دا علاج کر دین سید آدھے نروا جدہ میں ونجڑا ہے رات ہو روا مرحبا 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 میں نوکرہ مارا نوکرہ دکھا چاہائے کرنا اللہ سید آدھے نروا جدہ میں ونجڑا ہے نا میری رات ہو روا دجاس مسافر سیدہ دے میری مرزان دے ہکو علاج کیڑا سیدہ دے موت مسافر میں تیریاں مرزان پوچھ سکتا سیدہ دے کوئی ہک ہوئے تا ڈسا آدھے او ڈسا جہرات رو آئیے ہی سیدہ دے سنو نہ چو پہلی مرزے 80,000 بدماشچ میری ماں دا برکلت سیدہ دے دونجی مرزے میرے پیو دے قاتل میری بہن نو مرندے رہے میں چھڑوا نہیں سکیا سیدہ دے تریجی مرزے ڈہمی جنی گرائی میں مڑ کے ڈٹھا زینب دے وال کھلے آیا ہے رو کیا دیائی میں سجاد واس لگ دئی طلاق مردا قاتل تیری بہن دادا صدقہ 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 آئے کرنا اللہ اور سرت ماتم کرنا اللہ موگی مجلس صرف 2 یا 2.5 منٹ دے بعد میں تیرا سلام کر رہے ہیں ایتھے مومن گھبرایا مسافر نہ سنا کیوں نہ سنا وہاں سید جدو مرزان دے سین تے مسافر آدھے تیریاں مرزان سنن دے قابل نہیں ایتھے پھر امام تڑپے اے گل ہے جس واسطے اتنا پڑ گیا سجادہ دن ہن میں پوچھا آدھے پوچھو سید آدھے رننا کیوں ہے ہن ڈر گیا مومن یزید دا دورہ چھپاوے لگ پیا آدھے ڈس نہیں سکتا سیدہ دے کیوں آدھے میرا ذاتی نقصان ہے سیدہ دے ڈسے مدہ تیرا تا میرا نقصان ہے کہوے جڑا حاضر ہے اسی ہائے نکل جاسی اللہ دارو اللہ تو ہائے قبول فرماوے بابا بڑی روحانیت علی مجلس سے میں نوکرہ بابا سیدہ دے ڈسے مدہ تیرا تا میرا نقصان ہے کوئے آدھے ڈاس نہیں سکدا مسافر رستہ بدل امام دا ہاتھ نب کیا دن جنہوں روندہ بیٹھے نا او دیاں بھیڑاں دا واسطہ ہی ڈسا آدھے واسطہ وڈا دیتے ہی سن میرا پیرا جندہ نا حسین سال پہلے ایسے جنگل ہی تسا ماریا گیا بھیرا مارے گئے پتر مارے گئے آدھے گالے ایتھے نا یا مکی شامی او دیاں بھیڑاں نو قید کر کے شام لے گئے آدھے میں نے زمین دے بننے تے بانا میں مسافر ویدہ میں دعا کردہ میرے اللہ کڈاتا زینبی والا آئی تیرے ترائے محمل لٹھے پڑھئے باندھ جی ایک باندھ پڑھنا ہے سلام کر رہا من کوئی اور محمل یاد آئے سجادہ دن تو حسین ابن علی نو رونا ہے فرمایا ہوا تا میرا پیر سیدہ دے میں بھی تیرے پیر نو رونا مگر فرق بڑھایا دے کیڑا فرق ہے سیدہ دے تو پانی رونا ہے امام فرمایا میں رات رونا آدھے تو حسین دا زدار ہے سیدہ دے میں بھی زدار ہاں ان مومن بائی ودھا کیا دے جنگل ہے نہ کوئی سننا لے نہ ویکھنا لے آ میرے گل چ بائی پا اسی رل کے حسین روئیے سیدہ دے تھے نہیں انہاں محملہ دے نیڑے آدھے کیوں کوئی راز ہے سیدہ دے انہاں محملہ جڑیاں پردہ دارے نو بھی تیرے پیر حسین دیا اگو سجاد پچھو پچھو مومن سجاد محمل دے قریب ہے اما جیوے سجاد ڈھیر پڑ گیا ایک بند پڑا لگا اما مومن آ گیا
बीबी आदि सजाद नूं आखो पहला वैन करे जड़ा कला बह के पिया करदा मोमिना दा लख लख वार मेरे अल्लाह ने तो मुसाफिर वल दिल कदी तो सुन सा जो अली दियां धियां वल आईन निकू चाका लियाए दे वैन बददे आए अली दियां धियां दे वाल खुलदे आए तो वैन करके आसमान दा वेख के आदे अल्लाह शाला यो ना होए वैन करदा करदा चुप हो गया मेरी सैन तड़प के आदि वे सजाद नूं आख वैन करे मैं फुफी तेरी भैया दियां मैं एदी जन्नत दी ज़ामिना सजाद दे पैर नप के आदे जो जन्नत वदी देंदी है कोई मदीने वाली ज़ैनब सैयदा दे गल ला यो शाम दी कैदना मरहबा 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 बीबी आदि सजाद चोर महमल मेरे अकबर दी जागीर करीब सजाद महमल टोरे एक जेड़े भेड़ा दे भिराओ मैं तुहाडे वास्ते बंद पड़ लगा जनाबे जाबिर आदर मुहारी मुसाफिर महमल रोक क्यों रोका आदा इत्थे पैदल टुरन दा हुक्म है बीबी आदि कहंदा हुक्म है आदा नगरी दे बादशाहां दा हुक्म है बीबी आदि कौन हैं तेरे बादशाह जाबिरा दे दो बादशाह इन वड्डा लजपाल कुछ नहीं आदा बीबी आदि मैं जान दिया जे कहनू को ज्यादा होंदा बहना रस्सियां पा के शाम हुक्म कहंदे जलालियां ले दा बीबी आदि सजाद नूं आखना चावे जाबिरा दे बिस्मिल्लाह मेरे मुर्शद दा नाम हजरत अब्बास ओ अज़दारों गाजी दा नाम आया मेरी सैन महमल दा पर्दा हटा के अब्बास दी कबर दो डिठा बीबी आदि दूर दिया वसदिया ओ बहना ते नाराज भिरा नहीं थी दे ओ जड़ा भैना वे मलकियत विच नहीं टुरन दे हुक्म फुल फिस्ता करिए वैन बीबी आदि मैं लह पासा ओ मेरी निब वैसी ओ शाला रानी हुक्का है रोक पया दिए मैनू शाम दे लोगा दस छोड़ा ओ किवें पैदल सफा करो करो इतनी हाय करो ना गवाह बन जाए जितनी बारी आंखों में पड़ता रहा सभी भी आदि है मैं लह पास ओ मेरी निब वैसी शाल रानी हुक्का ओ मैनू शाम दे लोगा दस छोड़ा किवें पैदल सफर हल्के दमातमी एक बारी हाथ जावे ओ मैंने जड़ा वैन में करबला शबीर दी जरी ते कीता जाबिरा दे मुहारिया तेरे पर्दादार नू लहना पौसी इत्थे पैदल टुरना पौसी बीबी आदि सजाद जाबिर नू आख ओ बीबी आदि किवें टुरा जागीर अहमद और ओ अकबर दी ओ तू गाजी रहो Allah